السلام علیکم پیارے دوستو، جب آپ مسکراتے ہیں تو آپ کے بدن میں توانائی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ پیدل چلنے سے پہلے انجیر کا ایک دانہ کھا لیں تو اس سے آپ کے گھٹنوں میں بہت طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ گائے کا گوشت زیادہ استعمال کرنے سے دل کے وال بند ہو جاتے ہیں۔ گرم دودھ میں زعفران ملا کر پینے سے سینے کی بلغم دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کام آنتوں سے مت لو، یعنی کھانا کھاتے وقت ہارنے والا کم سے کم 33 بار ضرور چبایا کرو۔ جن کو خشک کھانسی ہو، رات کو سوتے وقت گرم گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر پینے سے خشک کھانسی دور ہو جائے گی۔ انڈا کھا لینے سے جسم کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں خون پیدا کرتی ہے۔ بیٹھ کر پانی پینے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوتے، گھٹنے ہمیشہ توانا رہتے ہیں۔ 7 عدد کشمش لیں، سورۃ فاتحہ 7 بار کشمش پر دم کر کے کھا لیں۔ 40 روز عمل کریں، انشاءاللہ حافظہ تیز ہو جائے گا۔ میٹھی چیزیں صحت اور خوبصورتی کے لیے کسی زہر سے کم نہیں۔ خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے روزانہ کم از کم 5 انجیر ضرور کھایا کریں۔ پیشاب کو زیادہ دیر روکے رکھنے سے گردوں کی کئی بیماریاں جلدی گھیر لیتی ہیں۔ ناریل کا خالص تیل چہرے پر مل لینے سے چہرے کے دانے ختم ہو جائیں گے۔ کھڑے ہو کر یا لیٹ کر پانی پینے والا بندہ بہت جلدی کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے۔ جامن کی لکڑی لے کر اس کو گھر میں جلا کر دھونی دیں، اس سے کیڑے مکوڑے گھر سے بھاگ جاتے ہیں۔ پیٹ میں درد شروع ہو جائے تو الٹا لیٹنے سے کچھ دیر آرام آ جاتا ہے۔ ہمیشہ نیم گرم پانی پیا کرو، زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے چہرے پر جھریاں آ جاتی ہیں اور معدہ جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ کانوں کے اندر خارش ہونا یادداشت کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جو لوگ اپنے چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں وہ ہلدی استعمال کریں۔ کھیرے کا رس پتری کو نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ کریلے کے رس میں چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تقریباً 12 منٹ پیدل چلنے سے شوگر متوازن رہتی ہے۔ سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ ہو، ہلدی، ملٹی، سونف تینوں 2-2 گرام پانی میں 1 کپ میں ابال کر چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ، کھانسی اور سانس کی تنگی کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ کیلا خشک کھانسی، گلے میں خراش، زبان پر چھالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جو شخص ہر وقت باوضو رہے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے چہرے پر نشان ہو تو لیموں کے چھلکوں کو چہرے پر مسل دینے سے ٹھیک ہو جاؤ گے۔ کچے پھل اور کچی روٹی کھا لینے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر گردوں کی پتھری سے جان چھڑانی ہے تو روزانہ کیلے کا رس پی لیا کرو۔ نہانے کے بعد سبز چائے پینے سے بدن کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو بھوک نہ لگتی ہو وہ نہار منہ کیلا کھایا کریں، بھوک لگنا شروع ہو جائے گی۔ پانی میں تھوڑی سی ہلدی ملا کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہار منہ 2 گلاس پانی پینے سے انسان کا دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے بال گر رہے ہیں تو زیتون کا تیل سر پر لگانا شروع کر دیں، بال گرنا ختم ہو جائیں گے۔ سرسوں کے تیل میں نیم کے پتے جلا کر دانتوں پر لگاؤ، دانت کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ نہار منہ ہوا میں لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی کئی بیماریاں کم ہو جاتی ہیں۔ بلڈ پریشر کم رہنے لگے تو چقندر کھانے سے ٹھیک ہو جاؤ گے۔ گنے کی گنڈیریاں چوس لیا کرو، اس سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آتا ہے۔ نہار منہ شہد کا 1 چمچ کھا لینے سے عمر میں اضافہ ہو جاتا ہے اور جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن کھانے سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ نظر کو بہتر کرنے کے لیے
شکرکندی کھانا نہایت مفید ہے۔ کانوں کے اندر خارش ہونا یادداشت کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جو لوگ اپنے چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں وہ ہلدی استعمال کریں۔ کھیرے کا رس پتری کو نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ کریلے کے رس میں چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تقریباً 12 منٹ پیدل چلنے سے شوگر متوازن رہتی ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ دودھ میں شہد مکس کر کے چہرے پر لگانے سے چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ کنگھا کرنے سے دماغ فریش رہتا ہے، پریشانی دور ہوتی ہے اور بغلم ختم ہوتی ہے۔ پیشاب کی جلن کے لیے روزانہ 1 چمچ سفید زیرہ ٹھنڈے پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے روزانہ ہونٹوں پر لگاؤ، ہونٹ گلابی ہو جائیں گے۔ لہسن چبانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کھٹا پن ہو تو روزانہ بادام کھانے سے کھٹا پن دور ہو جاتا ہے۔ موٹاپا کم کرنا ہے تو گندم کی روٹی کھایا کرو۔ انڈے کا ابلا ہوا پانی ضائع مت کریں بلکہ چہرے کو دھو لیں، جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ اگر پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آنے لگے تو 1 پاؤ انگور روزانہ کھا لو۔ کھانے میں روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ روزانہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو کم کرنے میں بے حد مددگار ہے۔ شوگر کے مریض لہسن ضرور استعمال کیا کریں، یہ بدن میں انسولین کی مقدار کو توازن رکھتا ہے، کافی حد تک شوگر کنٹرول رکھتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ خواتین کے اندر کمزوری یا خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اگر آپ مچھروں سے بہت زیادہ تنگ آ گئے ہیں تو ادرک کے رس کا سپرے کرو۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کرو۔ رات کے وقت چاول تو بالکل کم کھائیں کیوں نہ کہ یہ موٹاپے کا سبب بنتے ہیں اور انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ بخار سے بچا رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال زیادہ استعمال کیا کریں۔ چنے کی دال بخار کو دور رکھتی ہے۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ سے زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔